बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं काशिफ़ मलिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और जनाब आपके लिए मैं मुख्तलिफ़ वीलॉग्स करता हूं। एक और वीलॉग के साथ आपकी खिदमत पे हाज़िर हूं। चंद दिन पहले एबटाबाद में एक वाक़या होता है, उस पर मैं बात कर रहा हूं। सोशल मीडिया पे बहुत सारे ज़ाहिर आपने न्यूज़ भी देख ली होंगी, उससे मुतल्लिक़ पुलिस का मौक़िफ़ भी देख लिया होगा, आपने डॉक्टर्स का मौक़िफ़ भी आपने सुन लिया होगा। और इसी तरह वो जो जिस खातून ने ये जुर्म किया है उनका भी एक इंटरव्यू आया है, वो भी आपने सुन लिया होगा। मैं इस 2-3 पहलू पे बात करना चाहता हूँ। पहली बात यह है कि आपको पता है जी वाक़या क्या हुआ, अगर नहीं पता तो मैं बताता हूँ आपको कि एबटाबाद में एक बच्चा विमेन एंड चिल्ड्रन हॉस्पिटल में एडमिट होता है। उसे कोई बीमारी है, वो लेके आते हैं, 20 दिन के लगभग उस बच्चे की उम्र है। तो उसको एडमिट कर लिया जाता है, नर्सरी में उस बच्चे को रखा जाता है और वो बच्चा वहीं पे मौजूद होता है। तो सुबह के वक्त 3-4 दिन पहले वो स्टाफ कहता है कि जी आप वो नाश्ता कर रहे थे, उसकी वालदा और बाकी उसके जो अजीज़ थे, कि आप बाहर जाके नाश्ता करें। वो बाहर जाते हैं, एक खातून आती है, खातून बच्चे को उठाती है, अपनी चादर के नीचे छुपाती है और वहाँ से वो गायब हो जाती है। कुछ ही देर बाद पता चल जाता है, सीसीटीवी फुटेज सामने आती है। ट्रेस करते करते हमारी पुलिस पहुँच जाती है, खातून अरेस्ट हो जाती है, बच्चा बरामद हो जाता है। ये वाक़या हुआ और उसके बाद फिर खातून की स्टेटमेंट आई, जी मैं बे औलाद थी और मुआशरे के लोग मुझे तंग करते थे, तो मैंने एक ड्रामा किया। उस पर मैं बात करूँगा, लेकिन 2-3 बातें जो पहली बात ये है, सबसे पहले तो मुबारकबाद जी हमारी पुलिस को कि पुलिस ने इतना जल्दी इस पे रिएक्ट किया और इतना जल्दी। आजकल तो पता है आपको हर चीज़ जदीद है, हर जगह सीसीटीवी फुटेज हमें मिल जाती हैं, कैमरे लगे हुए होते हैं। वो सारा कुछ उन्होंने किया और बहुत जल्द उस बच्चे को न सिर्फ बरामद किया, मुलजिमा को और मुलजिमान को गिरफ़्तार किया और जिस ममता का बच्चा था उसको वापस किया गया। एबटाबाद पुलिस ख़ास तौर पे डीपी और उनकी सारी टीम को मैं मुबारकबाद देता हूँ। काश के हर केस में आप इतना ही इंटरेस्ट लें, क्योंकि डीपीओ साहब आप ही के इस डिपार्टमेंट में गाड़ियाँ चोरी होती हैं, साल गुजर जाते हैं, एफआईआर दर्ज नहीं की जाती और जनाब अगर दर्ज हो भी जाती है डीआईजी के कहने पे तो उस पर एक्शन नहीं होता। इसी तरह घरों में चोरियाँ होती हैं और जनाब पुलिस एफआईआर दर्ज नहीं करती और दर्ज करते हैं तो बरामदगी नहीं होती। आप हर केस पे अगर इंटरेस्ट लिया करें तो यकीन जानिए लोग आपसे मोहब्बत करते हैं। इस केस में जितना ज़्यादा आपके डिपार्टमेंट की और आपके लोगों की और ख़ास तौर पे एसएचओ कैंट की जो तारीफ़ की गई है वो बिल्कुल बजाय है कि सब लोगों ने मेहनत की, जितनी भी टीम थी सब ने मेहनत की। हर केस में आप इतनी मेहनत करें तो ये लोग आपसे मोहब्बत करेंगे और आपके बारे में जो एक तासुरात होते हैं आम तौर पे वो ख़त्म हो जाएंगे। ये तो पुलिस वाली मामला हो गया। मैं जाता हूँ जी हॉस्पिटल में हमारे पास मुलाजमीन भी मौजूद हैं। वो मैं इंटरव्यू सुन रहा था हमारे एमएस से जो हैं डीएचक्यू के, वो कह रहे थे जी हमारे पास जो सिक्योरिटी स्टाफ होता है वो हमारे वही क्लास 4 लोग होते हैं जिनको हम वार्ड बॉय के तौर पर भर्ती करते हैं, उनसे फिर हम सिक्योरिटी की ड्यूटी भी लेते हैं। अगर इस तरह की बात है तो जनाब आप बाकायदा सिक्योरिटी गार्ड भर्ती करें। अगर आप नहीं भर्ती कर सकते तो गवर्नमेंट से आप डिमांड करें और आप जो प्राइवेट सिक्योरिटी कंपनीज़ हैं आप उनसे गार्ड हायर करें और आपके इस जगह ऐसी जगहों पे ज़रूर गार्ड होने चाहिए। और ख़ास तौर पे नर्सरी का आपकी जो सूरत हाल है मैं बहुत करीब से देखा है उसको, तो बच्चे की डिलीवरी होती है और बच्चे को नर्सरी में शिफ्ट कर दिया जाता है और ज़्यादातर सी सेक्शन होते हैं बच्चे। अब वो खातून जो है वो वार्ड में है या किसी और जगह पे है, वो बच्चे को फीड कराने के लिए उस खातून को लाया जाता है। बच्चा वहाँ पे अगर उसका कोई अजीज़ है वो उसको देखता है, नहीं तो वहाँ पे जो स्टाफ है उन्हीं के पास वो बच्चा होता है। और लेबर रूम में, अब तो मैं लेबर रूम माजरत चाहता हूँ, नर्सरी में अब तो खैर सख्ती आपने कर दी होगी, लेकिन इससे पहले ये होता था कि जिसकी मर्ज़ी थी जब वो जी चाहे चला जाता था। और ये हुआ ना आपसे कि एक बच्चा आपकी नर्सरी से चोरी हुआ है और ये आपकी नेग्लिजेंसी थी। इसमें यह है कि अगर आप स्टाफ जो है आपके स्टाफ से जो ड्यूटी लेते हैं आप उनसे कहें कि भाई आपने गेट पे रहना है और जो बच्चा वहाँ से कोई भी अगर वारिस भी लेके जाते हैं उनका आईडी कार्ड आप लें, उससे स्कैन करें, उनकी आप वहाँ पे कैमरा लगा दें, उनकी आप तस्वीर लें और आईडी कार्ड उनका हो। उसके बाद बच्चा अगर उनको मतलब किसी ज़रूरत के लिए लेके जा रहे हैं, टेस्ट के लिए लेके जा रहे हैं, किसी और फीडिंग के लिए लेके जा रहे हैं और बाकायदा उनकी एंट्री हो और वही उसका करीबी जो रिश्ता है जो उसका वालिद लेके जाए, उसका कोई भाई बहन हो वो लेके जाए, इसके बगैर किसी को आप बच्चा ना दें। बहरहाल अब तो आप खैर महफूज करेंगे, लेकिन आइंदा के लिए आप ये करें कि फिर आपका जो गेट है, गेट से जब कोई लोग बाहर जा रहे होते हैं और जिनके पास मासूम बच्चे उठाए हुए होते हैं उनको रोका जाए, उनसे पूछा जाए और उनकी तस्वीरें ली जाएं ताकि आइंदा इस तरह के मामलात ना हों। अब मैं आता हूँ इस केस पे जो खातून जिसने कहा, और अगर खातून की स्टेटमेंट को हम सही मान लें तो हमारा जो मुआशरा है जी, हम ज़ाहिर है जिस मुआशरे में रहते हैं, जिसकी औलाद नहीं होती उसके ख़ानदान वाले, उसके बाकी लोग जो हैं वो उसको जनाब कोसना शुरू कर देते हैं और कमज़ोर हमेशा औरत होती है कि भाई बस इसका बच्चा नहीं हो रहा जी शादी करवा दें। लोग 4-4 शादियाँ कर लेते हैं फिर भी बच्चे नहीं होते। मेडिकल की तरफ हम जाते नहीं, टेस्ट हम नहीं करवाते जनाब। फिर मर्द तो आपको पता है कि मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है, मर्द को कहो
جی کہ آپ اپنا ٹیسٹ کراؤ تو اس کو بری لگتی ہے، یا مرد میں کوئی خامی نکلے، تو بیماری ہے نا، کسی کو بھی ہو سکتی ہے، مرد میں اگر خامی نکل آئے تو جناب وہ الگ سے وہ اس کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا، اور عورت جو ہے وہ ستم کا نشانہ رہتی ہے۔ بچے بچیاں یہ دینا اللہ کا کام ہے، اللہ دیتا بھی ہے، اللہ لے بھی لیتا ہے، اور اللہ نہیں بھی دیتا۔ اور جن لوگوں کی اولادیں نہیں ہوتی، کیا وہ دنیا میں مطلب وہ مر جاتے ہیں؟ ہمارے سامنے مثالیں موجود ہیں کہ 10 12 اولادوں والے جو ہیں وہ دنیا میں ان کی محتاج ہو جاتے ہیں، جس کے ہمیں ہندکوں میں رل نہ کہتے ہیں، رل جاتے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ جن کی اولاد نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ انہیں سنبھال کے رکھتا ہے، ان کے عزیز و اقارب انہیں سنبھالتے ہیں، وہ نہ ہوں ادارے سنبھال لیتے ہیں۔ پہلے تو یہ اپنے اذہان سے نکالیں کہ بھئی جس کی اولاد نہیں ہے اور نرینہ اولاد نہیں ہے جناب، وہ تو اس کی زندگی ختم ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے زندگی دی ہے، پیدا اس نے ہمیں کیا ہے، ہمارے گھروں میں جو بچے پیدا ہو رہے ہیں وہی بیچتا ہے، وہی سب کچھ بیچتا ہے۔ جب اس نے ہمیں پیدا کیا ہے اور اگر ہمیں وہ اولاد نہیں دے رہا، اولاد نرینہ نہیں دے رہا، تو اس نے ہمارے لیے کچھ نہ کچھ بندوبست کیا ہوا ہے۔ ہماری یہ جہالت جو ہے یہ دور ہونی چاہیے کہ بھئی اولاد بھی ہونی چاہیے اور اولاد نرینہ ہونی چاہیے جناب، وہ بس یہ ایک معاملہ ہے، اس کو دور ہونا چاہیے۔ اگلی جو بات اس خاتون نے جو حرکت کی ہے، اگر اس نے یہ حرکت جو کچھ وہ کہہ رہی ہے اس طرح سے کی ہے، اور میں پولیس ڈپارٹمنٹ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنی انویسٹیگیشن مکمل کریں پوری طرح، کیونکہ اس میں بہت سارے سوال پیدا ہوتے ہیں کہ خاتون اپنے ہسبینڈ کو کہتی ہے جی کہ میں پریگننٹ ہوں، میں حاملہ ہوں۔ اچھا، اس کے بعد جو انسانی جسم میں تبدیلیاں پیدا ہوتی ہیں، وہ کچھ 8 9 مہینے وہ کس طرح سے وہ اس کے شوہر نے یقین کیا، یا ارد گرد جو اس کی رشتہ دار خواتین تھیں انہوں نے کس طرح یقین کر لیا، کیونکہ خواتین تو بڑی سمجھدار ہوتی ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ مطلب جو ماں بننے والی عورت ہوتی ہے اس کے چہرے پہ چینجز آتی ہیں، اس کے جسم میں چینجز آتی ہیں۔ بہرحال اس نے مطلب دھوکے میں رکھا سب کچھ۔ پھر یہ کیا سوال ہے کہ بھئی میں ہسبینڈ سے کہہ کے گئی کہ میری ڈیلیوری کا وقت ہو گیا ہے، میں ہاسپٹل جا رہی ہوں اور میں اس کے بعد آپ کو کال کروں گی۔ ہمارے معاشرے میں کہاں ہوتا ہے کہ ایک ڈیلیوری ہونے والی عورت کو اکیلے سے بھیج دیا جائے ہاسپٹل، اس کے ساتھ کوئی خاتون نہ آئے، اس کا ہسبینڈ نہ آئے، کوئی اور رشتہ دار نہ آئے، یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ یہ سوالات جو ہیں نا اس خاتون کی سٹیٹمنٹ کو جو ہے وہ مشکوک بناتے ہیں۔ بہرحال وہ خاتون آتی ہے، آ کے وہ ڈی ایچ کیو جاتے ڈی ایچ کیو ویمن اینڈ چلڈرن جاتی ہے، وہاں سے بچہ چوری کرتی ہے، سیدھی کمپلیکس جاتی ہے، کمپلیکس سے جا کے اپنے ہسبینڈ کو فون کرتی ہے کہ جی بچہ میرا ڈیلیور ہو گیا ہے اور بچہ میرے پاس ہے اور آج مجھے لے جائیں۔ خاوند آتا ہے، بیوی کو ساتھ لے جاتا ہے۔ اب ایک خاتون کی ڈیلیوری ہوتی ہے اور ودن 1 or 2 آور وہ جناب اس قابل بھی ہو گئی ہے کہ وہ چل کے پھر پبلک ٹرانسپورٹ میں اپنے گھر تک پہنچ گئی۔ یہ سوالات جو ہیں یہ مشکوک کرتے ہیں اس خاتون کی سٹیٹمنٹ کو۔ اگر پولیس اپنی انویسٹیگیشن میں اس نتیجے پہ پہنچتی ہے کہ بھئی اس خاتون نے بے وقوفی میں یہ حرکت کی ہے اور جو کچھ یہ کہہ رہی ہے سچ وہی ہے، تو پھر میں ایک گزارش کرتا ہوں اس فیملی سے کہ جن کا بچہ چوری ہوا تھا کہ آپ بچوں والے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ پہ مہربانی کی، پوری سوسائٹی آپ کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ جو یہ واقعہ ہوتا ہے پولیس متحرک ہو جاتی ہے، سوشل میڈیا متحرک ہو جاتا ہے، لوگ آ کے سڑک بلاک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، سوسائٹی آپ کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے۔ اور میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں اگر یہ سچ ہے کہ اس خاتون نے بے وقوفی میں اپنی ظاہر اس کی اولاد نہیں تھی تو اس نے اس کو چرا لیا ہے، گو کہ بہت بڑا جرم اس نے پھر بھی کیا ہے، اور اگر اس نے ناسمجھی میں بے وقوفی میں کیا ہے اور یہ پولیس اگر اپنی انویسٹیگیشن میں یہی اس کا جو فائنڈنگ ہوتی ہے نا، فائنڈنگ میں آ جاتا ہے کہ جی اس نے مطلب اس کا کوئی جرم کرنے کا ارادہ نہیں تھا یا اسے بیچنے کا یا جو بھی ہے وہ نہیں تھا، اس نے اپنے گھر کے لیے غلطی کی ہے یا جو بے وقوفی کی ہے، تو پھر میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے بچے کا صدقہ یہ ہے کہ اس کو خاتون کو معاف کر دیں، کیونکہ ہمارا جو سوسائٹی ہے، ہم اسی سوسائٹی میں رہتے ہیں، ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ جن خواتین کے بچے نہیں ہوتے انہیں کتنے تانوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر یہ سچ ہے کہ اس خاتون نے صرف اپنی گود ہری کرنے کے لیے اس بچے کو اٹھایا ہے تو پھر آپ اس کو معاف کر دیں۔ اب یقین جانیے اگر آپ معاف کر دیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اور آسانیاں پیدا کرے گا، کیونکہ معاف کرنے والا جو ہوتا ہے نا وہ بڑا انسان ہوتا ہے۔ اگر یہ چیز جس طرح میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ اگر کوئی اور یہ ثابت نہیں ہوتی کہ اس خاتون کے ذہن میں کوئی اور بات تھی تو پھر آپ اس کو معاف کر دیں۔ جب آپ معاف کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے اس بچے کی زندگی آسان کرے گا، آپ کی زندگی آسان کرے گا۔ اور آخر میں صرف یہ اتنا کہتا ہوں کہ اگر ہمارے ادارے، چاہے وہ اس میں ہمارے اسپتال ہیں، چاہے اس ہمارے پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، جو بھی ہے، اگر وہ کام صحیح طور پہ کریں تو بہت سارے مسائل ہمارے حل ہو سکتے ہیں۔ اور میں علماء کرام سے گزارش کرتا ہوں کہ جب آپ ممبر پہ بیٹھتے ہیں تو لوگوں کو یہ بھی بتایا کریں کہ اللہ نے آپ کو پیدا کیا ہے نا، جب آپ کا عقیدہ ہے کہ اللہ
اللہ نے مجھے پیدا کیا اور میرے رزق کا جو ہے ذمہ اللہ نے لیا ہے، تو پھر یہ اولاد نرینہ اور یہ فلاں ان چیزوں میں نہ پڑا کریں۔ اللہ اولاد دیتا ہے، علاج کروائیں، وہ سنت ہے۔ اگر آپ میں کوئی خامی ہے، بیوی میں خامی ہے، آپ میں خامی ہے، علاج ضرور کروائیں۔ تو جناب یہ نہ کریں کہ بھئی میں اگر میرے اولاد نہیں ہوتی اور نرینہ اولاد نہیں ہوتی تو میری زندگی ختم ہو جائے گی، ایسی بات نہیں ہے۔ انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ویڈیو اچھی لگے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور جناب ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور فیس بک پہ ہمیں فالو کریں تاکہ اچھے سے اچھے پروگرام اور بہتر سے بہتر پروگرام آپ تک پہنچ سکیں۔ کاشف ملک کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔